بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے۔ رحمت مختار کی رپورٹ کے مطابق آج کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھہ عہدے سے مستعفی۔ مجھے مہینے پہلے الیکشن ڈیوٹی پر لگایا گیا۔ کمشنر راولپنڈی کا کہنا ہے کہ میں ڈیوٹی ٹھیک سے نہیں کر سکا، 13 ایم این ایز کے نتائج تبدیل کیے گئے، ہارے ہوئے امیدواروں کو جتوایا گیا، میں نے جو جرم کیا اس پر سزائے موت دی جائے، میرے سامنے پریزائیڈنگ آفیسران رو رہے تھے۔